بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو دوستو آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں کہ پاکستان نے ایک میزائل کا بہت ہی کامیاب تجربہ کیا ہے کچھ دن پہلے انڈیا والوں نے ایک میزائل کا تجربہ کیا تھا جس پر وہ بہت زیادہ اتروا رہے تھے آج پاکستان نے اس میزائل کا تجربہ کر کے ان کی نیندیں حرام کر دی ہیں آج ہمارے دشمن کی نیندیں حرام ہو گئی ہیں پاکستان کا فضا سے مار کرنے والے کروز میزائل راد 2 کا کامیاب تجربہ راد 2 زمین اور سمندر میں بھی ہدف کو نشانہ بنا سکتا ہے راد 2 کی ایکوریسی 100% ہے اور راد 2 جو ہے وہ 600 کلو میٹر تک اپنے ہدف کو نشانہ بنا سکتا ہے راد 2 کے کامیاب تجربے پر ہم پاکستان فورسز کو سلام پیش کرتے ہیں اس کامیاب تجربہ کے موقع پر ڈی جی ایس پی ڈی لیفٹیننٹ جنرل ندیم زکی منج نے اس کامیاب تجربے کا مشاہدہ کیا اس کے علاوہ جناب چیئرمین نیس کام ڈاکٹر ندیم نے بھی اس کامیاب تجربے کا مشاہدہ کیا امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اگر پسند آئی ہے تو ہماری اس ویڈیو کو لائک کیجئے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز بھی آپ کو ملتی رہیں